السلام علیکم سب دوستوں، کے حال ہے؟ میں ہوں محمد نیمورا، میرے یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں سمپل منڈا ایچ پی۔ تو آج ان کا کبھی لوگ کا آغاز کر رہے ہیں اپنے گاؤں کے اڈے سے۔ تو ابھی میں ڈیوٹی کے لیے نکلا ہوں۔ آج سب سے زیادہ لانگ ڈسٹینس جو ہے وہ ولیج ایریا کا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور بہت بڑی ویڈیو اور گاؤں کے بہت زیادہ مناظر آپ کے ساتھ شیئر کرنے ہیں، کیونکہ اس وقت صبح کے تقریباً 7 بج چکے ہیں، کیونکہ میں 7 بجے گھر سے نکلا تھا۔ ابھی رستے میں آپ کے ساتھ خوبصورت شیئر کروں گی۔ باقی یہ دیکھ رہے ہیں کہ شام صبح سویرے اپنے کاموں میں مصروف ہیں، اپنا پینسوں جانوروں کے لیے چارہ کاٹنے کے لیے یہ لے کے جا رہے ہیں، جسے آپ گدا گاڑی کہتے ہیں۔ باقی یہ ہمارے علاقے کی پہلے سیم نالا کرتے میں نے ابھی کراس کیا ہے۔ یہ میرے گاؤں کا خوبصورت مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے صبح کے ٹائم میں ہر انسان اپنے جنگل کو لے کر چلنے کے لیے چاول کی فصل کی کاٹ جاری ہے۔ یہ ہمارے علاقے کی ایک اور نائر ہے۔ ہمارے علاقے میں 3 نہریں ایسی بڑی ہیں، 7 بڑا درجہ لمبی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ، یہ ابھی سرسبز زمین آپ کو اس لیے نظر آ رہی ہے کیونکہ لوگوں نے ابھی زمینوں میں چاول کاشت کر لیا ہے۔ جیسے ہی چاول کاشت کریں گے، چاول چھوڑے ہوں گے، تو آپ دیکھیں گے یہ علاقہ بڑا خوبصورت نظر آئے گا۔ سرسبز صبح سویرے اپنے کاموں کی طرح دوا دوائیں آپ دیکھ رہے ہیں۔ باقی یہ پٹی کے اوپر بیٹھے ہیں لوگ، یہ لوگوں کے ڈیرے وغیرہ ہیں، کیونکہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں 99% جو زمینیں ہیں وہ خالی اس لیے ہیں کہ ابھی کسانوں نے تقریباً جون کے اینڈ تک یا جو عید الاضحیٰ ہے اس کے بعد یہاں پر چاول کاشت کرنے کی، کیونکہ ہمارے یہاں جو فصلوں کا سیزن ہے وہ چاول کا۔ ابھی ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ساتھ چھوٹی سی خالی وغیرہ کی کڑھائی ہے، پانی بھی آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ زمینوں میں پہنچا کر ابھی زمینیں تیار کر رہے ہیں چاول کی فصل کے لیے، کیونکہ آپ کو پہلے بھی بتایا عید کے بعد پاکستان میں ہر علاقے کا اپنا ایک ٹائم ہوتا ہے، لیکن ہمارے یہاں ضلع شاہدین سے ٹائم ٹیبل ہے، تو عید الاضحیٰ کے فوراً بعد چاول کی فصل کی کاش ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ ویسے میں آپ جانتے ہیں کہ بہت شارٹ کلے یوز کرتا ہوں روڈ پہ، لیکن آج میں نے کہا چلو آپ کے ساتھ ایک لانگ ویڈیو شیئر کریں، جس میں کافی حد تک آپ کو ولیج کی صبح کی روٹین جو ہے وہ دکھائی جائے۔ باقی یہ جانور ہیں صبح سویرے جا رہے ہیں اپنے چارہ کھانے کی طرح روانہ۔ باقی کچھ رستے پکے آتے ہیں، کچھ رستے آدھے پکے آتے ہیں، کچھ رستے جو ہیں میں جس پر جو کرنے جاتا ہوں وہاں پر کچے آتے ہیں۔ اور یہ سرخیز زمینوں کا علاقہ ہے، یہاں پر ہر زمین آباد ہے، بہت خوبصورت زمین ہے، بہت خوبصورت فصل ہے۔ باقی یہ دیکھ رہے ہیں مٹی کا رستہ جسے ہم مڈ وے کہتے ہیں، ابھی میں کچے رستے پہ سفر کر رہا ہوں۔ یقین مانے یہاں صبح سویرے میرا سکون ہوتا ہے۔ آج تو میرے خیال میں کیونکہ بارش ہوئی ہوئی تھی اس لیے پرندے کو بھی نہیں نظر آئی تھی، رات کو بیچارہ کھاتے ہوئے آپ کو گائے وغیرہ نظر آئی ہے۔ ورنہ پرندوں پر بڑا خوبصورت شور اور سنسار تھوڑا یہ ہونے دیں تو بڑا مزے کا یہ رستے ہوتے ہیں کچے رستے۔ باقی آپ لوگ کچے رستوں کے سر، باقی یہ میں پہنچ رہا ہوں اپنی جگہ پر ڈیوٹی، ساتھ ساتھ Thank you.
لیے بھی آپ کے ساتھ تھوڑا شیئر کرتے ہیں. 500 فٹ کی بلندی کے لیے یہ ہمارے الیکٹرک پینل لیٹسٹ ایک بج چکا ہے اور میں ابھی واپس جا رہا ہوں. شام ہو چکی ہے اور تقریباً 5:30 ہے, تو آج